بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، ناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج کی اس بزم سعید میں ہم آپ کی خدمت میں منافقین کی آخری کڑی پیش کرتے ہوئے ایک نئے باب کا آغاز کریں گے، یعنی اللہ کا پیغام انسانیت کے نام. اس سے پہلے آئیے کہ میں آپ کو آپ کا بھولا ہوا سبق یاد دلا رہا ہوں. ناظرین کرام، آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے درس میں منافقین کی شرنگیزی اور فتنہ خیزی کو بیان کرتے ہوئے عبداللہ بن ابی بن سلول کی جو حالت ہوئی دنیا کے اندر اور اللہ تعالیٰ نے اسے جو رسوائی دی ہے، اس سے متعلق گفتگو کا آغاز کیا تھا. بے شک انجام اس کے ہاتھ ہے آغاز کر کے دیکھ، بھیگے ہوئے پروں سے بھی پرواز کر کے دیکھ. عبداللہ بن ابی بن سلول یہ رئیس المنافقین ہے، یہ وہ شخص ہے جس کے اوپر عزت کا تاج رکھا جانے والا تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کی آمد سے مدینہ منورہ میں اسلام کی روشنی پھیلی اور پھولی، لیکن اس کی سرداری ختم ہو گئی. اس نے بغض اور عناد رکھا مسلمانوں کے خلاف، اور غزوہ بدر کے بعد اسلام کا کلمہ پڑھا، اسلام کا لبادہ اوڑھ کر اسلام کو ڈائنامیٹ کرنے کی اس نے سازش کی. لیکن قاعدہ ہے، چاہ کنرا چاہ درپیش، چاہ کنرا چاہ درپیش، یعنی جو کنواں کھودتا ہے وہ پہلے کنویں میں گرتا ہے. من وقع حفرتن یقع فیہ، اور اسی طرح سے اللہ رب العالمین کا قول، ولا یحیق المکر السیء الا باہلہ. عبداللہ بن ابی بن سلول کی مکاری اور عیاری اسے عزت نہ دے سکی، اس کے نفاق سے اس کی دنیا بھی برباد اور آخرت بھی، اور اللہ نے عذاب علیم کی بشارت سنائی اسے دنیا ہی میں. یہ وہ شخص ہے جب اس کی موت ہوتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کرتے میں دفن کیا جاتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی نماز جنازہ پڑھاتے ہیں، جیسا کہ اس سے پہلے بھی آپ نے سنا ہے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمۃ للعالمین ہیں، آپ رحمۃ للعالمین کی دعا بھی عبداللہ بن ابی بن سلول کے حق میں قبول نہ ہوئی. اللہ اکبر. میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ دیکھیے اللہ نے کیسے رسوا کیا اس شخص کو. صحیح بخاری شریف کتاب الجنائز یہ حدیث ہے، اتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم على عبد اللہ بن ابی بن سلول بعدما دفن فاخرجه من قبره والبسه من قمیصه ونفث من ریقه. اللہ اکبر. عبداللہ بن ابی بن سلول کے پاس آپ تشریف لائے جبکہ قبر میں ڈالا جا چکا ہے. آپ نے قبر سے نکالا، آپ نے اپنی قمیص مبارک پہنائی، آپ نے تھوک بھی لگایا. ارے وہی تھوک جس تھوک کو آپ نے حضرت علی کی آنکھ میں ڈالا تو آنکھ کی روشنی بڑھ گئی، بیماری ختم ہو گئی. لیکن عبداللہ بن ابی بن سلول کے جسم میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک تھوک لگتا ہے، پھر بھی اللہ تعالیٰ نے اس کی مغفرت نہیں کی. انہم رجس و مأواہم جہنم، اللہ نے کہا یہ گندے ہیں، ناپاک ہیں، ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، اللہ ان کو نہیں معاف کرے گا. اس سے یہ معلوم ہوا، اس سے یہ بات اظہر من الشمس ہو گئی کہ منافقوں کی رسوائی دنیا میں بھی ہے آخرت سے پہلے. اسی لیے اللہ نے فرمایا یکاد البرق یخطف ابصارہم، یہ بجلیاں جو چمکتی ہیں قریب ہیں کہ بجلیاں ان کی آنکھوں کو چکا چوند کر دے، قریب ہے کہ بجلیاں ان کی آنکھوں کو اچک لیں. کلما اضاء لهم شوفی، جب جب بجلیاں روشن ہوتی ہیں اس میں چلتے ہیں، جب جب اسلام میں خیرات اور برکات کی بارش ہوتی ہے، مسلمانوں کو خیر ملتا ہے اس میں چلتے ہیں، اور جب جب مسلمانوں پر سنگین حالات ہوتے ہیں اور ٹھہر جاتے ہیں، تذبذب کے شکار ہیں. اللہ نے فرمایا ولو شاء اللہ لذهب بسمعهم وابصارهم، اگر اللہ چاہتا تو ان کے سننے کی طاقت اور ان کے دیکھنے کی قوت کو سلب کر لیتا، کیونکہ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پہ قادر ہے. اس آیت میں اشارہ یہ ہے کہ جو شخص گناہ کر رہا ہے، اب گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے، کان اور آنکھ سے برائیوں میں ڈوبا ہوا ہے،
اللہ سے ڈرنا چاہیے، کہیں اللہ اس کی قوت سما کو چھین نہ لے، کہیں اللہ اس کی بصارت کو ختم نہ کر دے، جس طرح قوم لوط پر اللہ کا عذاب آیا اور ایسی آواز آئی کہ ان کے کان کے پردے پھٹ گئے، فطمسنا اعینہم، اور اللہ نے ان کی آنکھوں کی روشنی سلب کر لی۔ یہ اللہ کا عذاب آ چکا ہے۔ اللہ فرماتا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ ہر چیز پہ قادر ہے۔ اس سلسلے میں سلف صالحین کا قول ملاحظہ ہو، ابن عباس رضی اللہ عنہما سے صحیح سند کے ساتھ یہ بات مروی ہے، ولو شاء اللہ لذهب بسمعهم وابصارهم اي لما تركوا من الحق بعد معرفته، حق کو جاننے کے بعد جب انہوں نے حق کو چھوڑا، تو اگر اللہ چاہتا تو ان کی قوت سمع اور بصارت کو چھن لیتا۔ اس سے یہ بات بھی واضح ہوئی کہ اللہ کی رحمت اس کے غصے پر غالب ہے، اللہ ظالموں کو مہلت دیتا ہے لیکن ظالم لوگ سدھرنے کے لیے تیار نہیں۔ اس کی طرف اشارہ سورہ انعام میں ہے۔ ناظرین کرام، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، قل ارأيتم ان اخذ الله سمعكم وابصاركم وختم على قلوبكم من اله غير الله ياتيكم به، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے، کیا خیال ہے تمہارا اگر اللہ تعالیٰ تمہارے کان کی قوت کو سلب کر لے اور آنکھ کی روشنی کو اللہ چھین لے، تمہارے دلوں پر مہر لگا دے، تو اللہ کے علاوہ کون ایسا معبود ہے، یعنی اللہ کے علاوہ یا معبودان باطلا، کیا یہ آنکھ کی روشنی دے سکتے، سننے کی طاقت پیدا کر سکتے اور تمہارے دلوں کے دریچے کو کھول سکتے ہیں؟ ہرگز نہیں۔ اگر ایسا ہوتا تو دنیا میں بڑے بڑے ڈاکٹر کیوں ہیں؟ تمام ڈاکٹروں کی ڈاکٹری کے باوجود اندھوں کو بینائی نہ مل سکی اور بہروں کی قوت سما آگے نہ بڑھ سکی۔ اس سے معلوم ہوا کہ اللہ رب العالمین ہر چیز پہ قادر ہے، اللہ کے علاوہ کسی کو قدرت نہیں ہے، اللہ کے علاوہ سب معذور اور مجبور ہیں، اللہ کی قدرت کے سامنے بس وہی کام کر سکتے ہیں جو اللہ کی مرضی اور مشیت ہے، ورنہ کسی کے اندر کوئی بھی صلاحیت نہیں ہے۔ وما بكم من نعمة فمن الله، تم کو جو بھی نعمتیں حاصل ہوئی ہیں اللہ کی طرف سے۔ اب آئیے خالق کائنات کا پیغام، رب العالمین کا پیغام انسانیت کے نام، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 23 تک ملاحظہ فرمائیے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون، وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم
بقرہ کی آیت نمبر 21 سے لے کر 23 تک تلاوت کا شرف میں نے حاصل کیا۔ اللہ رب العالمین نے پہلی آیت یعنی 21 نمبر کی آیت میں خطاب کیا ہے، یا ایہا الناس اعبدوا، اے دنیا کے لوگو، اے سنسار کے لوگو، اے مانو، اعبدوا ربکم، عبادت کرو، پرستش کرو، پوجا کرو، ربکم اپنے رب کی، اپنے مالک کی، اپنے پرمیشور کی، الذی خلقکم، جس نے تمہیں پیدا کیا، جس نے جیون دیا، اور صرف تمہیں کو جیون نہیں دیا، تمہیں کو زندگی نہیں بخشی، بلکہ والذین من قبلکم، ان لوگوں کو بھی پیدا کیا جو تم سے پہلے گزر چکے ہیں، تمہارے باپ دادا، لکڑ دادا، تکڑ دادا، اور تم سے پہلے جتنے انسان ہیں، جتنی مخلوقات ہیں، ان تمام کو اللہ تعالیٰ نے خلقت وجود سے نوازا۔ لعلکم تتقون، اللہ کی عبادت اس لیے کرو تاکہ تم متقی بن سکو، تاکہ تم پرہیزگار بن سکو۔ اس آیت کریمہ میں اللہ نے خطاب فرمایا ہے، یا ایہا الناس، اے لوگو، یہ خطاب خصوصیت کے ساتھ انسانوں کو بھی ہے لیکن اس میں جنات بھی داخل ہیں۔ وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ، انسان کے ساتھ جنات بھی داخل ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ ذاریات کی آیت نمبر 56 میں فرمایا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جنات اور انسان کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا۔ اب تینوں طبقے کے بیان کے بعد اللہ تعالیٰ نے غور و فکر کی دعوت دی ہے کہ صبح کا بھولا شام کو آ جائے اس کو بھولا ہوا نہیں کہتے۔ اللہ نے دعوت دی ہے کہ اللہ تم پر رحیم ہے، اللہ رحمان ہے، اللہ کی رحمت اس کے غصے پہ غالب ہے، ابھی بھی سدھر جاؤ، تمہارے گناہوں کو اللہ معاف کر دے گا، اور گناہوں کے معاف ہونے کا طریقہ ہے کہ توبہ کرو، اور توبے کے بعد خالص بندگی کرو۔ یہی خطاب اللہ نے ان بدر میں شریک کفار کو بھی کیا تھا، ان معاندانہ روش اختیار کرنے والے مشرکین مکہ کو بھی کہا تھا، قل للذین کفروا ان ینتہوا یغفر لہم ما قد سلف، ان کافروں سے کہہ دو کہ اگر یہ کفر سے باز آ جائیں تو ان کی ساری خطائیں معاف ہو جائیں گی، وَإِن يَعُودُوا فَقَدْ مَضَّتْ سُنَّتُ الْأَوَّلِينَ، اور اگر دوبارہ یہ کفر کی طرف لوٹیں گے تو فَقَدْ مَضَّتْ سُنَّتُ الْأَوَّلِينَ، اولین کا طریقہ اور اولین کی تاریخ انہیں معلوم ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے کس طرح پچھلی امتوں کو تباہ و برباد کر دیا۔ یہاں بھی خطاب ہے، اگر دنیا میں امن و شانتی قائم کرنا چاہتے ہو، اگر دنیا میں اچھی اور پاکیزہ زندگی چاہتے ہو، تو تم اللہ کا بن کر کے رہو، اپنے رب کی خالص بندگی کرو۔ اس لیے کہا، یا ایہا الناس، اے دنیا کے لوگو، اعبدوا ربکم، عبادت کرو اپنے رب کی، اپنے رب کی عبادت کرو۔ یہ عبادت کا لفظ کیوں استعمال کیا؟ اس لیے کہ عبادت ہی مقصود زندگی ہے، اسی کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو بھیجا، اسی کے لیے اللہ نے کتابیں نازل کی، اور اسی کے لیے جنگیں لڑی گئیں، اور اسی بنیاد پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں 13 سال تک دعوت دی، اور مدینے میں آپ نے 10 سالہ زندگی گزاری اسی رب کی بندگی کی دعوت دینے کے لیے، اسی کے لیے ہجرت ہوئی، اور اسی کے لیے میدان کارزار میں مسلمانوں نے اپنی قربانیوں کو پیش کیا، اس لیے کہ یہ اللہ والے لوگ تھے اور دوسرے نمبر پر غیر اللہ والے لوگ تھے۔ لہذا اللہ تعالیٰ نے یہ پیغام دیا ہے، اعبدوا ربکم، اپنے رب کی عبادت کرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ اپنی رب کی عبادت کرنی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں پیدا کیا ہے۔ اپنے رب کی عبادت یوں ہی نہیں، بلکہ اللہ تمہارا خالق ہے، اللہ تعالیٰ نے چیلنج کیا ہے۔ آپ آیت کریمہ سنیے، اللہ فرماتا ہے سورہ حج کی آخری رکوع میں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا، ولو اجتمعوا له۔ الله تعالى نے فرمایا، اے دنیا کے لوگوں، ایک مثال دی گئی، اسے سمجھنے کی کوشش کرو، غور سے سنو، جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو، یعنی جن کی تم پوجا کرتے ہو، یہ ہرگز ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے، اگرچہ مکھی کی پیدائش کے لیے ساری مخلوق جمع ہو جائے تو بھی ایک مکھی پیدا نہیں کر سکتے۔ جب مکھی پیدا نہیں کر سکتے تو تمہاری مصیبتوں کو کیسے ٹال سکتے ہیں،
اور اگر اللہ مصیبتوں کو ڈال دے تو کوئی ٹال نہیں سکتا، اس لیے اپنے رب کی عبادت کرو کہ اس نے تمہیں پیدا کیا، والذین من قبلکم تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا۔ اس لیے اللہ سورہ فاطر میں ارشاد فرماتا ہے هل من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض، کیا اللہ کے علاوہ بھی کوئی خالق ہے جو تمہیں روزی دے رہا ہے آسمانوں اور زمینوں سے؟ اللہ کے علاوہ کوئی نہیں، وہی معبود حقیقی ہے، تم کہاں پھرائے جا رہے ہو؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے دنیا کے لوگوں، اعبدوا ربکم، اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تم کو پیدا کیا، والذین من قبلکم تم سے پہلے لوگوں کو بھی پیدا کیا، لعلکم تتقون تاکہ تم بچ سکو، یا دوسری تفسیر تاکہ تم متقی و پرہیزگار ہو سکو۔ یہاں پر اللہ نے عبادت کا لفظ استعمال کیا، لفظی عبادت کا معنی آپ اس سے پہلے دروس میں جان چکے ہیں، لیکن یہ عبادت کی واضح تعریف یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو احکام نازل فرمائے ہیں ان احکام پر چلنے کا نام عبادت ہے، جو کام کرنے کے ہیں وہ کیا جائے اور جن کاموں سے اللہ نے روکا ہے رک جائے، یہی عبادت ہے۔ العبادت اسم جامع لكل ما يحب الله ويرضاه من الاقوال والاعمال الظاهرة والباطنة، عبادت کا تعلق ان تمام چیزوں سے ہے، ان تمام باتوں سے ہیں، ان تمام اعمال سے ہے جنہیں اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے اور جس سے اللہ راضی ہے، خواہ اس کا تعلق زبان سے ہو یا اس کا تعلق دل سے ہو یا جسمانی اعمال سے ہو، اللہ کو راضی کرنے کے لیے جو بھی عمل کیا جائے وہ عبادت ہے، یا جن چیزوں سے اللہ راضی ہوتا ہے ان کاموں کو کیا جائے یہ عبادت ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کرام کی بعثت کا مقصد بتایا، سورۃ الانبیاء آیت نمبر 25، وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون، ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی رسول بھیجے ہیں ان کو یہی پیغام دیا گیا تھا، ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی رسول بھیجے ان کو ہم نے یہی حکم دیا کہ میری توحید کی دعوت کو عام کرو، دنیا والوں کو بتاؤ کہ میرے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں، میری ہی عبادت کریں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا یہ عبادت پوری زندگی کرنی ہے، جب سے انسان ہوش سنبھالے اس وقت سے لے کر موت تک عبادت سے چھٹکارا نہیں ہے۔ وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينُ، موت تک اپنے رب کی عبادت کرو، کیونکہ عبادت کا تعلق جسم سے بھی ہے اور عبادت کا تعلق قلب سے بھی ہے اور عبادت کا تعلق زبان سے بھی ہے۔ اس سلسلے میں اسلام نے ہمیں آزادی دی ہے، اسلام نے ہمارے لیے آسانی کی ہے کہ اگر تم پانچ وقت نماز بھی پڑھتے ہو، صل قائما فإن لم تستطع فقائدا فإن لم تستطع فعلى جنب، یعنی کھڑے ہو کر پڑھو، کھڑے ہو کر نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کر پڑھو، بیٹھ کے نہیں، فعلى جنب یعنی پہلو کے بل۔ یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں تعلیم دی ہے کہ اگر میدان جنگ میں بھی ہو، دشمن کے نرغے میں ہو، تو بھی تم نماز وقت پر پڑھو، اگر دشمن تمہارا پیچھا کر رہا ہے، تم پیدل چل رہے ہو یا سواری پہ ہو، تو بھی اللہ کی عبادت کرو، نماز کو مت چھوڑو۔ ناظرین کرام، صرف نماز ہی عبادت نہیں بلکہ اسلام کے پانچوں ارکان اور وہ تمام کام جن سے اللہ تعالیٰ راضی ہو اور خوش ہے، وہ ساری چیزوں کو بجا لانا یہ اللہ کی عبادت ہے۔ اللہ رب العالمین نے عبادت سے چھٹکارا نہیں دیا ہے۔ کسی شاعر نے خوب کہا، مکتب عشق کا دیکھا یا نرالا دستور، اس کو چھٹی نہ ملی جس کو سبق یاد رہا۔ اللہ تعالیٰ کی عبادت سے کبھی چھٹکارا نہیں ہے، اور یہی مقصود زندگی ہے، اور یہی مطلوب ہے، اور یہی اللہ رب العالمین کو پسند ہے۔ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی، اپنے رب کی عبادت کرو، یہ نہیں کہا کہ اپنے معبود کی عبادت کرو۔ رب کا ذکر کیوں کیا؟ اس لیے کہ رب کا لفظ ایک ایسا جامع لفظ ہے جس میں انسانیت ہی نہیں بلکہ پوری مخلوق ہے۔ اللہ رب اس لیے ہے کہ اللہ تمام چیزوں کا خالق ہے، اللہ رب اس لیے ہے کہ اللہ تمام چیزوں کا مالک ہے، اللہ رب اس لیے ہے کہ اللہ تمام چیزوں کی تدبیر کرتا ہے۔ رب میں تین معنی ہیں، جیسا کہ آپ نے اس سے پہلے بھی تفاسیر بھی سنا ہے، آپ نے رب کے معنی کو اس سے پہلے بھی دروس میں سنا ہے کہ رب کی تین اہم صفتیں ہیں، الخالق المالک المدبر۔ اللہ تعالیٰ رب اس لیے کہ ہر چیز کا خالق ہے، ہر چیز کا مالک ہے، اور اللہ تعالیٰ پوری کائنات کے نظام کو چلانے والا، یدبر الامر۔ لہذا اس رب سے غافل مت ہو جس نے ماں کے پیٹ میں تمہیں روزی دی،
اسے رب سے غافل مت ہو جس نے ماں کے پیٹ سے نکلنے کے بعد ماں کے شکم میں دودھ کی نہر جاری کر دی۔ اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تمہارے لیے ہواؤں کو مسخر کر دیا، جس نے زمین کو تمہارے لیے مسخر کر دیا، جس نے فضاؤں کی خوشبو کو تمہارے لیے بکھیر دیا، جس نے سورج کی گرمی کو اور چاند کی خوبصورتی کو اور ستارے کی چمک کو اور پھولوں کی بھینی بھینی خوشبو کو تمہارے لیے پیدا کیا ہے۔ اپنے رب کی عبادت کرو کیونکہ وہ تمہارا رب ہے، اور تم سے پہلے لوگوں کو بھی اسی نے خلقت وجود سے بخشا ہے۔ لعلکم تتقون، تاکہ تم بچ سکو۔ اس آیت کریمہ میں اللہ نے یہ پیغام دیا ہے کہ اگر ہم اللہ کی عبادت نہیں کریں گے تو اللہ تعالی ہم سے ناراض ہوگا، اگر ہم اللہ کی عبادت نہیں کریں گے تو دنیا میں ہمیں عزت کی زندگی نہیں ملے گی، اگر ہم اللہ کی عبادت نہیں کریں گے تو اللہ رب العالمین ہماری مدد نہیں کرے گا۔ عبادت کے اوپر اللہ نے نصرت کا وعدہ فرمایا ہے، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو اللہ سے مدد مانگو صبر اور نماز کے ذریعے۔ صبر ایک عظیم عبادت ہے جو اللہ کے لیے ہم کرتے ہیں، نماز ایک عظیم عبادت ہے جو ہم اللہ کے لیے انجام دیتے ہیں۔ ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ اور اللہ نے کہا وقال اللہ انی معکم، اللہ نے فرمایا تمہارے ساتھ ہوں، اگر تم نے لئن اقمتم الصلاۃ، اگر اللہ کے لیے خالص نماز پڑھی، نمازوں کو قائم کیا اور زکوٰۃ دی۔ کیوں؟ عبادتوں میں سے اہم عبادت نماز و زکوٰۃ ہے۔ اللہ نے کہا میں تمہارے ساتھ ہوں اگر تم نے نماز قائم کی، زکوٰۃ دی اور میرے رسولوں پر ایمان لائے، ان کو قوت بخشی۔ معلوم یہ ہوا کہ عبادت میں نصرت ہے، اور عبادت میں عزت ہے، اور عبادت میں اللہ کی رضا اور خوشنودی ہے، اور عبادت میں مشکلات سے آسانی ہے، اور عبادت میں دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے۔ ناظرین کرام، وقت ختم ہو چکا ہے، اگلی نشست میں انشاءاللہ اگلی آیت کی تفسیر اور اس سلسلے میں جو صحابہ و سلف کے اقوال ہیں وہ بھی پیش کیے جائیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ فاللہ خیر حافظا وهو ارحم الراحمین، استودعکم اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔